الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا، فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام، وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب، ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب، يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم صراعا، ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار، فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. وقال تبارك وتعالى أيضا: وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا، وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله، هو خيرا وأعظم أجرا، واستغفروا الله، إن الله غفور رحيم. بزرگان محترم، ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، اللہ رب الجلال ہم سب کا تنہا خالق، تنہا مالک اور ہم سبھی کا تنہا معبود برحق، ہر قسم کی تعریف و توصیف، ہر طرح کی حمد و ثنا، اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر ایک عبادت کا، ہماری اور آپ کی ہر ایک ریاضت اور بندگی کا، اکیلا اور تنہا مستحق رب ہے، معبود برحق ہے، جس کی بندگی میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے، اور جس کی بندگی میں ہماری زندگی کا گزرنا ہمارا سب سے بڑا کمال، سب سے بڑا کارنامہ، اور دنیا اور آخرت دونوں ہی جگہ کی سب سے بڑی کمائی ہے. حاضرین جمعہ، ماہ رمضان کی بابرکت ساعتیں اللہ تبارک و تعالی نے اپنے فضل و کرم سے ہم اور آپ کو نصیب فرمائی. اللہ تبارک و تعالی نے جب روزوں کا حکم دیا تو اللہ نے کہا: یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. کہ اے لوگو، اے ایمان والو، تم پر روزے فرض کیے گئے ہیں جیسا کہ تم سے پہلے والے لوگوں پر بھی فرض کیے گئے تھے. لعلکم تتقون، تاکہ تم تقوی والے ہو جاؤ. تو اس کے فوری بعد اللہ تعالیٰ نے یہ بھی کہا: ایام معدودات، گنے چنے چند دن ہیں. مفسرین نے اس آیت کے ٹکڑے کی تفسیر جب کی تو اس کے کئی معانی اور مطالب بتائے، اور انہی میں سے ایک بڑا اہم معنی یہ بھی بتایا کہ یہ جو ایام ہیں،
ماہ رمضان کی ابتدا میں آدمی جب دیکھتا ہے تو وہ سوچتا ہے کہ ایک مہینہ میرے سامنے ہے، 30 دن میرے سامنے ہیں، بہت سارے بہت زیادہ دن نظر آتے ہیں، لگتا ہے کہ ایک مہینہ بڑی مدت ہے، لیکن جب یہ گزر جاتے ہیں تو آدمی کو لگتا ہے کہ یہ تو بس گنے چنے چند دن تھے، جب گزر جاتے ہیں تو بالکل یہ ایسا لگتا ہے کہ پتہ ہی نہیں چلا کب آیا اور کب نکل گیا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں آپ یہ دیکھیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اسی لیے ان ایام کو غنیمت جاننے کی بار بار اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تاکید فرمائی۔ انسانی زندگی کی بھی یہی حقیقت ہے کہ یہ انسان زندگی گزارتا ہے۔ آپ اگر ایک بچے کی نظر سے دیکھیں تو سوچتے ہیں کہ 60 سال کی عمر ہے، 70 سال کی عمر ہے، 40 سال کی عمر ہے، بڑے تو 100 سال کی بھی عمر ہے، لیکن جب زندگی آدمی گزار دیتا ہے، زندگی کے آخری پڑاؤ میں ہو، پیچھے پلٹ کر دیکھتا ہے تو سوچتا ہے کہ زندگی تو بڑی تیزی سے گزر گئی، کب جوانی آئی، کب بڑھاپا آیا اور کب زندگی کے آخری لمحات سامنے آگے پتہ نہیں چلتا۔ روز قیامت بھی بندہ، خاص طور پہ وہ جو اللہ کے نافرمان رہے، وہ قیامت کے دن آپس میں یہ کہیں گے دنیاوی زندگی تو ایسی تھی جیسے ہم تو آدھا دن گزار کے آئے ہیں، پورا ایک دن بھی ہمیں نصیب نہیں ہوا۔ آپ یہ بات یاد رکھیں کہ زندگی ہو یا نیکی کی یہ موسم ہو، دونوں کی حقیقت یہی ہے کہ جب آپ اس کی ابتدا کرتے ہیں تو آپ کو لگتا ہے کہ بڑی لمبی مہلت ہمارے سامنے ہے، لیکن جب یہ اپنے اختتام اور انجام کو پہنچتے ہیں تو لگتا ہے کہ بڑی تیزی سے یہ دن گزر گئے۔ اور آج ہم اور آپ کو اسی حقیقت کو سب سے پہلے یاد کرنے کی ضرورت ہے۔ آپ دیکھیں ابھی زیادہ دن نہیں گزرے، رمضان شروع ہوئے تو ابھی چند دن ہوئے ایسے لگتا ہے، لیکن آپ نوٹ کر کے دیکھیں ایک عشرہ گزر چکا ہے، ہم دوسرے عشرے میں آ چکے ہیں۔ آپ دیکھیں ایک تہائی حصہ، 1/3 سے زیادہ حصہ ہم پر سے گزر چکا ہے، باقی حصہ 2/3 سے بھی کم رہ گیا۔ ایسے موقع پر سب سے پہلی بات جو ہم اور آپ کو یاد رکھنی چاہیے وہ یہ کہ نیکیوں کی یہ جو موسم آتے ہیں تو جاتے بھی ہیں، یہ آتے ہی جانے کے لیے ہیں، لیکن خیال اس کا رہے کہ یہ جب جائیں تو اللہ تعالی کی توفیق سے ہمارے اور آپ کے نیک اعمال اپنے ساتھ لے کر جائیں۔ دیکھیے آپ کے سامنے ماہ رمضان کی مختلف عبادتوں کا تذکرہ مختلف مناسبتوں سے کیا گیا، رمضان کے روزے بھی ہیں، قیام اللیل بھی ہے، قرآن کی تلاوت بھی ہے، اللہ تعالیٰ نے توفیق دی اللہ کی راہ میں خرچ کرنا بھی ہے، عمرہ بھی ہے رمضان میں، اس سے آگے بڑھ کر توبہ و استغفار ہے، آخری عشرے کی راتوں میں عبادت کرنا بھی۔ ایک بندہ مومن کو یہ سب کرنے کی کوشش کرنی چاہیے، اور اللہ نہ کرے اگر کسی عبادت میں وہ ذرا کمزور پڑ رہا ہے، کسی میں ذرا کمی ہو رہی، تو کم سے کم یہ ضرور ہونا چاہیے کہ رمضان کے یہ ایام اللہ کی عبادت اور بندگی ہی میں گزریں، اللہ تعالیٰ کی فرما برداری ہی میں گزریں، کم سے کم کوئی ایک نیکی بکثرت کرے، ساری نیکیاں برابر نہ کر بھی پائے، کم سے کم کوئی ایک دو نیکیاں زیادہ توجہ کے ساتھ کرے۔ کوشش یہ کرنی چاہیے کہ جب آدمی پیچھے پلٹ کر دیکھے تو دو باتیں کم سے کم اس کے سامنے ہو، ایک تو یہ کہ ایام معدودات، یہ گنے چنے چند دن تھے گزر گئے، اور دوسری بات اس کے دماغ میں یہ ضرور رہنی چاہیے کہ جب یہ گزر جائیں تو آدمی کو یہ احساس ہو کہ چلو پوری طرح نہ صحیح، لیکن میں نے کوشش تو پوری کی کہ جہاں تک ہو سکے مجھ سے میں نے عبادت کی، جہاں تک ہو سکے میں نے نیکیاں کی ہیں۔ یہ فکر ہم اور آپ کو ہونی چاہیے۔ آج کے اس خطبہ جمعہ میں آپ حضرات اور خواتین کو سب سے پہلی بات جو یاد دلانا چاہتا ہوں وہ یہی ہے۔ دوسری بات جو آج کے اس خطبہ جمعہ میں مجھے آپ حضرات اور خواتین کے سامنے رکھنی ہے وہ یہ کہ قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالی نے ہم اور آپ کو جو احکام فرض کے درجے میں اللہ تعالیٰ نے دیے ہیں، ان میں سے ایک حکم ہے اللہ تعالیٰ کی راہ میں مال خرچ کرنا۔ ان میں سے کچھ خرچ ایسے ہیں جو فرض ہیں، واجب ہیں، ضروری ہیں، اور خرچ کے بہت سارے درجات ایسے ہیں جو مستحب ہیں، سنت ہیں، اور ان کے کرنے والے کو ثواب ہے، اللہ کے نبی نے اس کی ترغیب دلائی۔ آپ یہ بات یاد رکھیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ماہ رمضان میں جو عبادتیں کیا کرتے تھے ان میں سے ایک اہم عبادت اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرنا بھی ہے، لیکن یہ خرچ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا زکوٰۃ سے نہیں ہوتا تھا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ خرچ عام خرچ ہوتا تھا۔
جسے ہم صدقات و خیرات کہتے ہیں، جسے ہم عطیہ کہتے ہیں، جسے ہم انفاق فی سبیل اللہ کہتے ہیں، اللہ کی راہ میں خرچ کرنے والی بات، ضرورت مندوں کی مدد کرنا، اللہ تعالیٰ کی راہ میں مالی عبادت کو انجام دینا، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے۔ آج یہ سب سے پہلی بات مالی معاملات کے سلسلے میں آپ کے ذہن میں میں بٹھانا چاہتا ہوں کہ یاد رکھیں کہ ہمارے سماج میں یہ جو معاملہ لوگوں نے بنا لیا ہے کہ رمضان کے مہینے کو زکات کا مہینہ بھی بنا لیا، رمضان کے مہینے کو زکات کی ادائیگی کا بھی مہینہ بنا لیا ہے، یہ درست نہیں، یہ نہیں ہونا چاہیے کہ آدمی رمضان ہی میں زکات ادا کرے۔ زکات اللہ تعالیٰ کی ایک ایسی عبادت ہے کہ سال کے 12 مہینوں میں بھی یہ عبادت انجام پانی چاہیے۔ ضابطہ یہ ہے کہ آپ کے پاس جو جو زکات کے مال ہیں جن کا ذکر کروں میں آپ کے سامنے، تو جو جو زکات کے مال ہیں ان پر جب ان کی ادائیگی کا وقت آ جائے فوراً آپ کو اس کی زکات ادا کرنی چاہیے۔ آپ جانور پال رہے ہیں، سال گزرتا ہے، جب سال گزر جائے تب آپ اس کی زکات نکالیے۔ آپ کھیتی باڑی کر کے اناج اگاتے ہیں، اناج سے جب کھیتی نکلے، کھیتی سے جب اناج نکلے، جب اناج آپ کے ہاتھ میں آئے وہیں کے وہیں آپ زکات ادا کرنے کی کوشش کیجئے۔ ماہ رمضان کا انتظار مت کیجئے۔ مال ہے، سونا ہے، چاندی ہے، مال تجارت ہے، جو بھی آپ کے پاس، سال جب مکمل ہوتا ہے تب اس کو زکات کو ادا کرنا چاہیے۔ یہ عجیب معاملہ ہمارے سماج میں ہے کہ ہم نے زکات کو رمضان کے ساتھ جوڑ لیا ہے، حالانکہ یہ رمضان سے متعلق عبادت نہیں ہے۔ حاضرین گرامی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رمضان میں جو عبادتیں ہوتی تھیں ان میں سے ایک عبادت روزے کے ذریعے بدنی عبادت، جسمانی عبادت اللہ کے نبی کرتے تھے، تو مال کے ذریعے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مالی عبادت بھی کیا کرتے تھے۔ اب ایک بندہ مومن پر جو مال خرچ کرنا ہے اس کے تین درجے ہیں، آپ یاد رکھیں۔ ایک تو یہ ہر مسلمان پر کچھ چیزیں ہیں، مالی عبادت ہے جو فرض ہے، اور وہ کیا ہے؟ وہ ہے خود پر اور جو میرے زیر کفالت ہو، آپ کے زیر کفالت ہو، ان پر ان کا واجبی خرچ کرنا، آپ کی بیوی، آپ کے بچے، اور ایسے ہی آپ کی ذمہ داری میں جو ہوں، کبھی والدین ہوتے ہیں کبھی نہیں ہوتے، والدین کبھی خود کفیل ہوتے ہیں کبھی آپ کی ذمہ داری میں ہوتے ہیں، یا پھر ان کے علاوہ بھی جو بھی آپ کی کفالت اور ذمہ داری میں آتے ہیں، ان پہ خرچ کرنا بہت بڑی عبادت، بہت بڑی عبادت آپ کے اوپر فرض ہے، اور اس پر اس میں آپ کو اللہ تعالیٰ کے پاس اجر بھی ہے، آپ کی یہ ذمہ داری بھی ہے اور آپ کے اللہ تعالیٰ کے لیے عبادت بھی ہے کہ آپ ان لوگوں پہ خرچ کیا کریں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ میں سے حضرت عبداللہ ابن عمر ابن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عبداللہ ابن عمر ابن عاص مدینے سے بہت دور تھے، باہر تھے، ان کا غلام ملاقات کے لیے گیا، ایسا غلام تھا جو ان کے اپنے مالی معاملات کو دیکھتا تھا، یوں سمجھ لیجئے ان کا سیکریٹری تھا۔ وہ حضرت عبداللہ ابن عمر ابن عاص سے ملنے گیا تو حضرت عبداللہ ابن عمر ابن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان سے پوچھا کہ تم آ تو گئے ہو لیکن تمہارے پیچھے جو تمہارے ماتحت لوگ تھے، کام کاج کرنے والے، ان کی روزی روٹی کا ٹھیک انتظام کر کے آئے ہو کہ نہیں؟ ان کی اجرت، ان کے تنخواہیں دینے کا، یا پھر یہ کہ ان کے خاندانے پانی کا انتظام کر کے آئے ہو کہ نہیں؟ انہوں نے کہا کہ ہاں میں کر کے آیا ہوں سارا انتظام۔ تو حضرت عبداللہ ابن عمر ابن عاص نے کہا کہ یہ صحیح کیا تم نے، اس لیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو میں نے فرماتے ہوئے سنا، کفا بالمرء اثما ان یضیع من یقوت، آدمی کے گنہگار ہونے کے لیے اتنی بات ہی کافی ہے کہ جن کی روزی روٹی اس کے ذمے ہیں ان کی روزی روٹی کا انتظام نہ کر کے ان کو ضائع کر دے، ان کو بے سہارا کر دے، ان کو بے یار و مددگار چھوڑ دے، آدمی کے گنہگار ہونے کے لیے بات کافی۔ اسی لیے بات یاد رکھی، اللہ تبارک و تعالی نے ہمارے ذمے جو بھی رکھے ہیں، بیوی، اولاد، والدین، یا پھر دیگر متعلقین، چھوٹے بھائی بہن، اگر ہماری ذمہ داری میں ہیں تو پھر ان پہ خرچ کرنا یہ فرض ہے، یہ مالی عبادت کا پہلا درجہ ہے، یہ سال کے 12 مہینے ہم اور آپ کو کرتے رہنا چاہیے۔ اور اس پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑے اجر کا وعدہ فرمایا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک دینار وہ ہے جو تم نے اللہ کی راہ میں خرچ کیا، ایک دینار وہ ہے جو کسی مسکین کو تم نے دیا، ایک دینار وہ ہے جو تم نے اپنے اوپر یا اپنے گھر والوں پہ خرچ کیا، اعظمھا اجرا، سب سے زیادہ ان دیناروں میں فضیلت والا دینار وہ ہے جو تم نے اپنے گھر والوں پہ خرچ کیا ہے۔
اسلامی شریعت کی نظر میں خرچ کا یہ جو معاملہ ہے اس میں بندوں کو خیال رکھنا چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالی کی عبادت کے جذبے سے خرچ کریں، گھر والوں پہ نہ تنگی کریں نہ اسراف کی طرف جائیں، اسراف سے بچیں، لیکن گھر والوں کے لیے حتی المقدور آپ آسانیوں کے ساتھ خرچ کے اسباب پیدا کریں۔ یہ سب سے پہلا درجہ ہے اللہ تعالی کی راہ میں خرچ کرنے کا کہ آدمی کمائیں اور کمانے کے بعد خود کھا کر اپنے متعلقین پر خرچ کرنے کے قابل بنے، یہ پہلا درجہ۔ دوسرا درجہ جو اسلامی شریعت نے فرض اور واجب قرار دیا ہے وہ یہ کہ چار قسم کے مال ہیں یا چار قسم کی چیزیں ہیں، اگر کوئی آدمی ان کا مالک ہوتا ہے اسلامی شریعت نے کہا کہ ان پر زکوٰۃ واجب ہوتی ہے۔ پہلی قسم جانور ہیں، اونٹ ہیں، بکری ہیں، گائے ہیں، ان جانوروں کے اندر اللہ کے نبی نے زکوٰۃ فرض قرار دی۔ دوسری چیز ہے زمین، کھیتی باڑی کر کے اگر کوئی اناج کی کھیتی باڑی کرتا ہے، پھل فروٹ کی نہیں، سبزیوں کی نہیں، لیکن اناج کی اگر کرتا ہے تو اسلامی شریعت نے کہا کہ ان دونوں کے اندر آپ کو زکوٰۃ ادا کرنی ہے۔ سبزی فروٹ وغیرہ اگر کرتے ہیں تو جس دن کٹائی ہوتی اس دن کچھ اللہ کی راہ میں خرچ کر دو، وَآتُوا حَقَّهُ يَوْمَ حَصَادِ، لیکن اگر آپ نے اناج کی کھیتی کی ہے اس کا ایک ضابطہ، ایک حساب رکھا گیا ہے، اس حساب سے زکوٰۃ دینا فرض قرار دیا گیا۔ تیسری چیز جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے زکوٰۃ فرض قرار دی سونا اور چاندی ہے، اور سونا اور چاندی ہی کے حکم میں آج کے دور کی کرنسیاں ہیں۔ اگر آپ کے پاس ایک مقدار، ایک نصاب ہے، اس سے آگے اگر آپ کے پاس مال ہو، ایک سال تک وہ آپ کے پاس باقی رہے تو اس پہ زکوٰۃ ادا کرنی ہے۔ اور چوتھی چیز جس میں زکوٰۃ فرض اللہ کے نبی نے قرار دی ہے وہ ہے مال تجارت، راج قول کے مطابق مال تجارت میں زکوٰۃ ادا کرنی ہے۔ اور یہ جو مال تجارت کی زکوٰۃ ہے اس کا حساب جو سونے چاندی کا نصاب ہے اس کی روشنی میں طے ہوتا ہے، آپ کو اور ہم کو زکوٰۃ ادا کرنی چاہیے۔ حاضرین گرامی، یہ جو دوسرا خرچ ہے اسلامی شریعت نے جو ہم اور آپ پر فرض قرار دیا ہے، یہ اسلامی شریعت کی نظر میں رکن اسلام ہے۔ مالی عبادت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے رکن کا درجہ عطا فرمایا۔ ظاہر بات ہے یہ سارے لوگوں پہ فرض نہیں ہوتی، سونا چاندی سب کے پاس نہیں ہوتا، ہوتا تو اتنی نصاب کے برابر نہیں ہوتا، پیسہ ہر کسی کے پاس نہیں ہوتا، ہوتا بھی ہے تو نصاب کے برابر نہیں ہوتا۔ آدمی کے پاس جانور ہوتے ہیں لیکن وہ اپنے استعمال کے لیے رکھا ہے، گھر کی ضرورت کے لیے رکھا ہے، زکوٰۃ نہیں ہوتی۔ آدمی کھیتی باڑی کرتا ہے، چھوٹی موٹی پیداوار ہو، زکوٰۃ اس پہ واجب نہیں ہوتی۔ آدمی کے پاس مال تجارت ہے لیکن اس کی تجارت بہت چھوٹی موٹی، ٹھیلا لگا کے آدمی بیچتا ہے، اسلامی شریعت کی نظر میں یہ جو عبادت ہے مالی جسے ہم زکوٰۃ کہتے ہیں یہ سب لوگوں پہ فرض نہیں ہوتی، لیکن اللہ جن لوگوں پہ فرض کر دے ان کے لیے دو دھاری تلوار بن جاتی ہے۔ یہ زکوٰۃ ایک آدمی کے لیے دو دھاری تلوار بن جاتی ہے، کیسے؟ اگر بندہ اسے ادا نہ کرے روز قیامت اللہ تعالیٰ اسی مال کے ذریعے اسے سزا دیتا ہے، اسی مال کے ذریعے اللہ تعالیٰ اس بندے کو سزا دیتا ہے۔ جس بندے کے مال میں زکوٰۃ فرض ہو جائے اور وہ زکوٰۃ ادا نہ کرے وہ مال دنیا کے اندر بھی بربادی لائے گا، لیکن اس سے بڑھ کر آگے قیامت کے دن اس کے اپنے عذاب کا ذریعہ بنے گا۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے مثال تفصیل سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا، کہا جانور اگر ہیں تو آدمی کے جانور روز قیامت اپنے پیروں تلے اسے روندیں گے، اپنی سینگ سے اسے ماریں گے۔ جب تک آدمی کا حساب و کتاب نہیں ہو جاتا تب تک جانوروں میں زکوٰۃ واجب ہوئی، اس نے زکوٰۃ ادا نہیں کی، اس کے اپنے جانور ایسے آدمی کو روندتے رہیں گے، اس آدمی کو سینگ مارتے رہیں گے، یہ عذاب اسے مسلسل دیا جاتا رہے گا جب تک اسے جہنم میں جھونک نہ دیا جائے۔ اللہ کے نبی نے یہ بات بیان فرمائی، جو آدمی مال میں زکوٰۃ سونا چاندی جس کے پاس ہے وہ زکوٰۃ ادا نہیں کرتا، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا اللہ تعالیٰ اس سونے چاندی کو پگھلا کر، آپ جانتے پترا کہتے ہیں، یعنی پتلی پلیٹ بنائی جاتی، اللہ تعالیٰ اسے آگ میں جلائے گا، اور جل جانے کے بعد آدمی کی پیشانی، آدمی کا چہرہ یا آدمی کے بازوؤں کو، یعنی اس کے چہرے کو، بازو کو، یعنی پیشانی کو، اس کے بازو کو، اس کی پیٹ کو اللہ تبارک و تعالیٰ جلاتا جائے گا۔ قرآن مجید میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث سے پہلے اللہ نے خود بیان فرمایا یوم یحمی علیہا فی ناری جہنم فتک
وَأَكْوَا بِهَا جِبَاهُهُمْ وَجُنُوبُهُمْ وَظُهُورُهُمْ. اور ساتھ میں یہ کہا جائے گا هَذَا مَا كَنَزْتُمْ لِأَنفُسِكُمْ، یہ وہ مال ہے جو تم جمع کر کر کے رکھتے تھے، آج اس مال کا مزہ چکھو. اللہ کے نبی نے یہ بھی بیان فرمایا کہ جو آدمی مال رکھتا ہے، زکات ادا نہیں کرتا ہے، اس کے مال کو اللہ تبارک و تعالی ایک اجدہے کی شکل دے کر اس کے اپنے گلے میں اللہ تعالی پہنا دے گا. وہ اجدہ آدمی کے اپنے جبڑے کو پکڑے گا، پکڑ کے نوچے گا، اس کو اپ کاٹتا رہے گا، اور ساتھ میں کہتا جائے گا انا مالک انا کنزک، میں تیرا مال ہوں، میں تیرا خزانہ ہوں جو تو جمع کر کر کے رکھتا تھا. حاضرین گرامی، یہ ادا نہ کرنے والے کے لیے نقصانات بتائے گئے، لیکن اس کے مقابلے میں جو بندہ یہ زکات برابر ادا کرتا رہتا ہے، اور یہ صرف زکات ہی نہیں، زکات سے آگے بڑھ کر جو تیسرے درجے میں بات ہے، میں نے کہا نا ایک تو واجبی اخراجات گھر بار کے لوگوں کے، دوسرا واجبی خرچ زکات کی شکل میں، اور تیسری چیز ہے اللہ تعالیٰ کی راہ میں مستحب درجے میں، سنت کے درجے میں، فضیلت کے درجے میں خرچ کرنا، دینا، ضرورت مندوں کو دینا، مسجدوں کو دینا، مدرسوں کو دینا، یا پھر یہ کہ اپنے رشتہ دار متعلقین میں جو کمزور ہیں ان کی مدد کرنا، مسلمانوں میں سے جو قرض دار ہیں ان کو دینا. یہ جو اللہ تعالیٰ نے آپ کے پاس مال آپ کی ضرورت سے زائد دیا ہے، اس مال کے ذریعے دوسروں کے کام آنا، یہ دونوں کام جب بندہ کرتا ہے تو پھر یہ مال انسان کے لیے بہت بڑی رحمت بن جاتا ہے، مال اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی رحمت بن جاتا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ میں کتنے ایسے صحابہ ہیں جنہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی مال خرچ کر کے جنت کی بشارت کمائی. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک ایسے صحابی جن کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بار دو بار نہیں، کئی کئی بار اللہ کے نبی نے جنتی ہونے کی بشارت سنائی، اور ان میں سے بھی کئی بار اللہ کے نبی نے بشارت سنائی تو بشارت کی وجہ بنی حضرت عثمان غنی کا اپنا مال. اس مال کے ذریعے انہوں نے اسلام اور مسلمانوں کی جو خدمت کی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بدلے میں حضرت عثمان کو جنت کی بشارت دی. جنگ تبوک کے موقع پہ اللہ کے نبی نے حضرت عثمان سے کہا تھا کہ آج عثمان نے جو کام کیا ہے، پورا قافلہ، تجارتی قافلہ نفع کے ساتھ جو لوٹا تھا، سارا کا سارا جنگ تبوک میں حضرت عثمان نے خرچ کر دیا. اللہ کے نبی نے کہا ما ضر عثمان، آج کے بعد عثمان چاہے جو عمل کر لے ان کا عمل ان کو نقصان نہیں پہنچائے گا، اس لیے کہ اس مال کے ذریعے اتنی بڑی نیکی عثمان نے کر لی ہے کہ اب اس کے بعد چاہے وہ جو کر لیں ان کا عمل ان کو نقصان نہیں پہنچائے گا. حاضرین گرامی، یہ زکات کی ادائیگی کا معاملہ ہو یا پھر یہ کہ عام صدقات و خیرات کی بات ہو، یہ مال اللہ تعالیٰ نے ہم اور آپ کو اپنے ہاتھ میں دیا ہے اپنی ضرورتوں کو پورا کر کے دنیا کا بھلا کرنے کے لیے، اپنے اور اپنے آل و اولاد کے محالات ٹھیک کرنے، اور اللہ نے دیا ہے تو دنیا والوں کی مدد کرنے کام آنے کے لیے، دین کی خدمت کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے دیا ہے. جب بندہ اس کا خیال رکھتا ہے نا تو پھر آپ یقین کیجئے، میں نے جیسے کہا یہ دو دھاری تلوار ہے، اس سے آدمی اپنا نقصان بھی کر سکتا ہے، اور اللہ نے اگر توفیق دی تو اتنا اپنے آپ کو نواز سکتا ہے، اتنا اپنے آپ کو کامیاب کر لے سکتا ہے کہ کئی بار ہمارے اور آپ کے اعمال میں جو بعض کمی رہ جاتی ہے اللہ کے دیے ہوئے مال کے ذریعے ہم اور آپ پورے کر سکتے ہیں. سبحان اللہ، اس مال کے خرچ کرنے کے بڑے فائدے، یہ جو مال ہے یہ مال خرچ کرنے کے بڑے فائدے، ان فائدوں کو میں مختصراً آپ کے سامنے گنا دیتا ہوں. سب سے پہلا فائدہ تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے، خاص طور پہ زکات کی بات پہلے کر لیتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے زکات کو زکات کا نام کیوں دیا؟ اہل علم نے اس کی کئی وجوہات بیان کی. کہا زکات کا ایک معنی تو بڑھوتری کا ہے، بڑھنے کا ہے. اللہ تعالیٰ نے زکات کو زکات اس لیے کہا کہ جب بندہ اللہ کی راہ میں خرچ کرتا ہے اللہ تعالیٰ اتنی برکت مال میں عطا کرتا ہے کہ یہ بظاہر کم ہوتا ہے لیکن حقیقت میں آدمی کے مال کو بڑھانے کا سبب بنتا ہے. ہماری اور آپ کی زکات، زکات مال نکل کر جاتا ہے لیکن حقیقت میں اللہ برکت دے کر ہمارے مال کو بڑھا دیتا ہے. اور بعض اہل علم نے کہا صرف برکت دے کر نہیں، حقیقت میں اللہ تعالیٰ بندہ ایک دروازے سے خرچ کرتا ہے، دوسرے ذریعے سے اللہ تعالیٰ کمائی کے نام پہ، ہدیے کے نام پہ، وراثت کے نام پہ، کسی اور ذریعے سے اللہ تعالیٰ وہ مال ہمارے پاس لوٹا دیتا ہے. اسی لیے اللہ کے
نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما نقصت صدقۃ من مال قط، صدقہ یا زکوٰۃ یا اللہ کی راہ میں خرچ کرنا یہ کبھی کسی مال میں کمی نہیں کرتی ہے۔ تو اہل علم نے کہا زکوٰۃ کو زکوٰۃ یعنی بڑھنے والا مال کہا گیا، اس لیے کہ اس کی وجہ سے مال میں اضافہ ہوتا ہے۔ اور وہی بعض اہل علم نے کہا کہ زکوٰۃ کو زکوٰۃ اس لیے کہا جاتا ہے کہ بندہ جتنا خرچ کرتا ہے حقیقت میں وہی اس کا مال ہے، اور آپ جتنا زیادہ دیتے جاتے ہیں روز قیامت اللہ کے پاس آپ کا مال اتنا ہی زیادہ رہتا ہے، اتنا ہی زیادہ رہتا ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، آدم کا بیٹا کہتا ہے مالی مالی، یہ میرا مال میرا مال، آدم کے بیٹے تیرا مال تو وہی ہے جو تو نے کھایا اور ختم کر دیا، پہنا اور بوسیدہ کر دیا، یا پھر اللہ کی راہ میں دیا اور ذخیرہ کر لیا۔ تو گویا آدمی مال دیتا جاتا ہے تو مال بڑھا رہا ہے، اپنا حقیقی مال جو اسے قیامت کے دن کام آئے گا، جو قیامت کے دن اس کا اپنا مال بنے گا، وہ مال اللہ تعالیٰ کی راہ میں گویا خرچ کر رہا ہے، یہ مال بڑھتا ہے۔ مال بڑھنے کا ایک مطلب اور بھی اہل علم نے بیان کیا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے ایک آدمی اللہ کی راہ میں ایک کھجور دیتا ہے، ایک کھجور کا دانا، ایک کھجور دیتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کھجور کو لیتا ہے اور اس کے بعد اسے اللہ بڑھاتا چلا جاتا ہے۔ کیسے؟ کہا جیسے تم میں سے کوئی اپنے گھوڑے کے بچے کی پرورش کرتا ہے، آج چھوٹا سا جو ایک بچہ تھا گھوڑے کا وہ کل بڑا ہو کر تنو مند گھوڑا بن جاتا ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تمہارے دیے ہوئے کھجور کو اللہ تعالیٰ بڑھاتا جاتا ہے، یہاں تک کہ روز قیامت پہاڑ بنا کر اللہ تعالیٰ اسے واپس لوٹاتا ہے۔ تو زکوٰۃ کو زکوٰۃ کہا گیا اس لیے کہ یہ مال اللہ کے پاس بڑھتا ہے۔ اور زکوٰۃ کا دوسرا معنی اہل علم نے بیان کیا پاکیزگی کا، تزکیہ، پاکیزہ، پاکیزگی کا ہے۔ یہ مال آدمی کو پاکیزگی عطا کرتا ہے۔ کس قسم کی پاکیزگی؟ تین قسم کی پاکیزگیاں یاد رکھیے گا۔ سب سے پہلی پاکیزگی یہ ہے کہ یہ مال آدمی کے مال کو پاک کرتا ہے، یہ اللہ کے راہ میں دیا جانے والا مال باقی مال کو پاک کرتا ہے۔ اسی لیے اللہ کے نبی نے زکوٰۃ کو اوساخ الناس کا، لوگوں کا میل کچیل کہا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کا دیا، آپ کی دی ہوئی زکوٰۃ، آپ کا دیا ہوا مال آپ کے بقیہ مال کو پاک کرتا ہے۔ ایک مسلمان کو حکم ہے کہ وہ حلال کمائے، صحیح طریقے سے کمائے، لیکن بندہ کمانے کے باوجود، کوشش کے باوجود، ہم اور آپ جانتے ہیں کبھی حساب کتاب میں انجانے میں فرق آ جاتا ہے، کبھی کبھی ہماری لا علمی میں کچھ کمی بیشی ہو جاتی ہے، تو جو گندگی ناجائز طریقے سے ہمارے مال میں آ گئی ہو، ہماری لا علمی میں، جان بوجھ کر کی جانے وہ غلطی کی بات نہیں، ہماری لا علمی میں جو ہمارا مال میں وہ مال آ جائے جو کسی اور کا ہے، یہ زکوٰۃ، یہ مال اللہ کی راہ میں جاتی ہے جاتا ہے، تو پھر وہ اس گندگی سے ہمارے اور آپ کے مال کو پاک کر دیتا ہے۔ اور یاد رکھو اللہ کے بندو، اللہ نے فرمایا کلوا من الطیبات واعملوا صالحا، پاکیزہ کھاؤ اور عمل صالح کرو۔ مفسرین نے لکھا آدمی کے لقمہ حلال اور اس کے عمل صالح میں بڑا گہرا رشتہ ہے۔ جب بندہ لقمہ حلال کا کھاتا ہے اللہ عمل صالح کی توفیق عطا کرتا ہے، جب لقمہ حرام کا ہو جائے یا مشتبہ شبہ والا لقمہ ہو جائے تو پھر عمل کی توفیق بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے اسی حساب سے چھین لی جاتی ہے۔ کلوا من الطیبات واعملوا صالحا، یہ زکوٰۃ، یہ مال، یہ اللہ کی راہ میں دینا، آپ کو یاد رکھیں ہم اور آپ کے مال کو پاک کرتا ہے، یہ ہمارے نوالے کو درست کرتا ہے، یہ ہمارے اور آپ کے اندر جانے والی غذا کو ٹھیک کرتا ہے، اور جب غذا صحیح اندر جاتی ہے اللہ کی طرف سے صحیح توفیق ملتی ہے۔ پہلی پاکیزگی مال کی پاکیزگی۔ دوسری پاکیزگی جو ملتی ہے وہ ہے میرے اور آپ کے گناہوں سے پاکیزگی، میرے اور آپ کے گناہوں سے مجھ کو اور آپ کو پاکیزگی ملتی ہے۔ یہ جو مال میں اور آپ اللہ کی راہ میں دیتے ہیں، ایک ایک پیسہ میرے اور آپ کے گناہوں کا کفارہ بنا دیا جاتا ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اسی لیے اس بات کا حکم دیا کہ جہنم سے بچنے کی کوشش کرو، چاہے کھجور کا ایک ٹکڑا دے کر صحیح، لیکن اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی جہنم سے بچنے کی کوشش کرو۔ یہ زکوٰۃ، یہ صدقہ ہم اور آپ کو گناہوں سے پاک کرتا ہے۔ اللہ نے فرمایا خذ من اموالهم صدقۃ تطہرهم وتزکیہم بها وصلی علیہم، اے اللہ کے نبی ان لوگوں کے مال میں سے وہ پیسہ لیجئے، وہ زکوٰۃ لیجئے جو ان کو پاک کرتی ہے، وتزکیہم بها، اور آپ اس مال کو لے کر گویا ان کے اپنے نفوس کا تزکیہ کر رہے ہیں۔ اللہ کے بندو یہ دوسری پاکیزگی مجھ کو اور آپ کو ملتی ہے کہ ہمارے اور آپ کے گناہوں کو اللہ تعالیٰ معاف کرتا ہے۔ اور تیسری پاکیزگی جو زیادہ اہم ہے
وہ یہ ہے کہ یہ مال فتنہ ہے، یہ مال فتنہ ہے، بہت بڑا فتنہ ہے. اور اللہ کے نبی نے تو یہاں کہا، پچھلی امتوں کا تو تھا ہی مسئلہ، لیکن اس امت کا جو خصوصی فتنہ ہے وہ فتنہ یہی ہے کہ اللہ نے اس امت کو مال کا فتنہ اللہ نے عطا کیا. لکل امت فتنہ، ہر امت کا ایک مخصوص فتنہ ہوتا ہے. وہ فتنہ تو امت المال، میری امت کا فتنہ مال ہے. اللہ کے نبی نے کہا اللہ کی راہ میں مال خرچ کریں گے، اپنا مال دوسروں کو بھی دیں گے تو کیا ہوگا؟ اس سے یہ ہوگا کہ مال کی وہ جو حد سے بڑی ہوئی محبت ہے، مال جو میرے اور آپ کے لیے فتنہ بن گیا، مال جو میرے اور آپ کے لیے آزمائش بن گیا، مال جس کی خاطر ہم اللہ کی نافرمانی کرتے ہیں، بندوں کی حق تلفی کرتے ہیں، مال جس کی خاطر دوستی کو دشمنی میں، دشمنی کو دوستی میں بدل لیتے ہیں، یہ مال جو ہماری اور آپ کی زندگی کا محور بن گیا، اس مال کے فتنے سے اللہ ہمیں بچا لیتا ہے، ہمارے نفوس کو ان کی اس مال کی غلامی سے اللہ آزاد کر لیتا ہے. یہ اسلامی شریعت نے ہم اور آپ کو بتایا. حاضرین گرامی، جو بات آج کے اس خطبہ جمعہ میں آپ کے سامنے رکھنا چاہ رہا تھا وہ بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی راہ میں مالی عبادت انجام دے، زکوٰۃ خاص طور پر، اور زکوٰۃ سے آگے بڑھ کر عام اپنی زندگی میں خرچ کرنے کی عادت ڈالے اور سال بھر خرچ کیا کرے. صرف رمضان میں نہیں، سال بھر اللہ تعالیٰ کی راہ میں دینے کی عادت ڈالیں، اس کا خاص طور پہ خیال رکھے. رہی بات جو حضرات زکوٰۃ دینا چاہتے ہیں، نکالنا چاہتے ہیں، ان کا طریقہ کیا ہوگا؟ ان کا طریقہ بہت آسان ہے. آپ کے پاس چاندی اگر 595 گرام 595 گرام یا اس سے اوپر ہو، یا پھر سونا آپ کے پاس صحیح قول کے مطابق 85 گرام 85 گرام یا اس سے زیادہ ہو، یا آپ کے پاس سونے کی جو قیمت بنتی ہے 85 گرام کی، وہ یا اس کے مساوی، اس کے برابر کے پیسہ ہو یا اس سے زیادہ پیسہ ہو. عام طور پہ یہ تین چیزیں ہمارے پاس ہوتی ہیں. تو پھر ایک سال تک اگر یہ ہمارے پاس رہیں، اتنی ہی چاندی، اتنا ہی سونا یا اتنا ہی پیسہ، تینوں میں سے کوئی بھی رہے، ایک سال تک ہمارے پاس اگر رہتا ہے تو اس کا 2.5% 2.5% اللہ تعالیٰ کی راہ میں زکوٰۃ دینا. یعنی آپ کے پاس جو مال ہے اس مال کو پورا 40 سے تقسیم کر لیجئے، 40 میں سے ایک جو حصہ آتا ہے وہ اللہ تعالیٰ کی راہ میں دے دیجئے، وہی 2.5% کا حساب ہوتا ہے. ایک تو اس میں زکوٰۃ ہے، اس کو ادا کیجئے. اور دوسری چیز ہے، آپ کے پاس جانور ہیں یا کھیتی باڑی، عام طور پہ چونکہ ہمارے ہاں ایسے لوگ نہیں ہیں اس لیے میں ان کا تذکرہ خطبے میں نہیں کروں، اگر کسی کو ضرورت ہے تو آپ اس سے رابطہ کر لیں، آپ کو بتا دوں گا. تیسری چیز آتی ہے، وہ ہے بزنس یا اپنا کاروبار. یاد رکھیں اسلامی شریعت کے مطابق آپ کے پاس کسی بھی چیز کی تجارت، آپ اس کا بزنس کر رہے ہیں، تو پھر زکوٰۃ ادا کرنے کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کا جو مال ہے، مال تجارت ہے، سال کے اختتام پر، سال بھر کا کوئی حساب رکھنا ضروری نہیں، صرف سال کے اختتام پر آپ یہ دیکھیں آپ کے پاس مال کتنا ہے، آپ کا پروڈکٹ، آپ کا مال کتنا ہے، نمبر ایک اس کی قیمت لگا لیں. نمبر دو، آپ نے سال بھر جو کمایا تھا، جو خرچ ہو گیا اسے بھی چھوڑ دیں، کمانے کے بعد اگر اس میں سے کچھ بچا ہوا ہے، گھر میں رکھا ہے، بینک میں رکھا، کہیں اور رکھا ہے، وہ پیسہ بھی ملا لیں، مال کے ساتھ اس مال سے کمایا ہوا بچا ہوا پیسہ ملا لیں. اور تیسرے نمبر پر، آپ نے اگر اس تجارت میں کسی کو قرضہ دیا ہوا ہے، جو آپ کو پیسہ آنا ہے، اس کو بھی ملا لیں. تین چیزوں کو آپ شامل کریں گے، اصل موجود مال، مال سے کما کر بچا ہوا پیسہ، اور تیسرے نمبر پر جو پیسہ آپ کو آنا ہے. اور چوتھے نمبر پہ آپ ایک کام کریں، آپ کو یہ جو مال آپ نے جہاں سے خریدا ہے، وہاں ہو سکتا ہے ادائیگی باقی ہوگی، دکانداروں کے پاس دونوں رہتے ہیں، کچھ لوگوں سے آنا رہتا ہے، کچھ لوگوں کو دینا رہتا ہے، تو جو دینا ہے اس کو مائنس کر لیں. 3+ اور 1- کا یہ فارمولا یاد رکھیں، آپ تین چیزوں کو جمع کر کے ایک چیز نکال لیں گے تو پھر آپ کے پاس جو مال بچتا ہے اس مال کا 2.5% 2.5% اللہ کے راہ میں زکوٰۃ میں دینا ہوگا. یہ مال تجارت میں زکوٰۃ دینے کا آسان سا فارمولا ہے، آپ اپنے حساب سے دیکھیں اور دیکھ کر اسی حساب سے زکوٰۃ ادا کرنے کی کوشش کریں. اگر آپ کے پاس کچھ قرضہ، اس تجارت کے معاملے سے ہٹ کر قرضہ ہے، تو کیا قرضہ رکھنے والے کو بھی زکوٰۃ دینی چاہیے؟ اس میں مختصر جواب یہ ہے، یاد رکھیں کہ اگر آپ کے پاس قرضہ ہے
اور آپ ابھی فوراً قرضہ لوٹا رہے ہیں تو پھر پہلے قرضہ لوٹا دیجئے، اور لوٹانے کے بعد جو مال بچتا ہے وہ مال اگر نصاب کو پہنچ رہا ہے تو زکات ادا کیجئے، اور اگر نہیں پہنچ رہا ہے تو زکات ادا کر دیجئے، معاف کیجئے قرض ادا کر دیجئے، آپ پہ زکات نہیں ہوگی. لیکن آپ پہ قرضہ ہے اور آپ ابھی ادا کرنے والے نہیں، 6 مہینے سال بعد آپ کو ادا کرنا ہے، تو پھر آپ کو اب قرض ہوتے ہوئے بھی اب کہ اب زکات آپ کو دینی پڑے گی، اس لیے کہ جب سال پورا ہوا تو یہ حق المال ہے، یہ مال کا حق ہے، اسے ادا کیا جانا چاہیے. آپ کا پیسہ آپ نے کسی کو ضمانت کے طور پہ دیا، ایڈوانس کے طور پہ دیا، ضمانت کے طور پہ دیا، یا قرض کے طور پر آپ نے دیا، اس پیسے پر بھی آپ کو زکات ادا کرنی پڑے گی، اس کو نہیں جس کے پاس پیسہ. لیکن اسلامی شریعت میں جو آپ کو چھوٹ ہے، راجح قول کے مطابق یہ ہے کہ یہ زکات آپ کو اس وقت ادا کرنی پڑے گی جب وہ پیسہ واپس آپ کے ہاتھ میں آ جائے. جب آ جائے، مان لیجئے 2 سال تک ایک آدمی رکھا ہوا دے نہیں رہا ہے، 3 سال تک رکھا ہوا ہے دے نہیں رہا ہے، جب آپ کے پاس لوٹ کر آئے ایک مرتبہ اس کی زکات نکال دینا کافی ہے، یہی زیادہ صحیح اور راجح قول ہے. اس سے ہٹ کر آپ کے پاس بڑی عمارت ہے، اللہ کی نظر میں زکات نہیں ہے. آپ کے پاس جائیداد ہے، پراپرٹی ہے، زکات نہیں ہے. آپ کے پاس بہت بڑی کار ہے، بہت بڑی سواری قیمتی آپ نے رکھی ہے، اللہ نے زکات نہیں رکھی. آپ کے پاس ڈائمنڈ ہے، بہت قیمتی، سونے سے زیادہ قیمتی ہے، اس پہ اللہ تعالیٰ نے زکات نہیں رکھی ہے. اور اگر آپ کے پاس کرائے کے لیے آپ نے دکان یا مکان دی ہوئی ہے، اس پر بھی زکات نہیں ہے، الا ہی کہ جو کرایہ آپ نے کمایا تھا وہ آپ نے جمع کر کے رکھا، وہ پہلے نصاب کو پہنچا اور اس پر 1 سال اگر گزرتا ہے تو پھر وہ پیسے کی زکات ہے، کرائے کی زکات نہیں. ایسے ہی آپ میں سے جو حضرات سیلری لیتے ہیں، نوکری کرتے ہیں، اسے نوکری پیشہ ہے، سیلری لیتے ہیں، سیلری لینے والے حضرات پر بھی زکات نہیں، ان کی سیلری پہ زکات نہیں ہوتی. طریقہ یہ ہے کہ جو سیلری آئی آپ نے خرچ کر دیا، ختم ہو گیا. لیکن اگر آپ نے کچھ بچا کر اس میں سے پیسہ رکھا، وہ پیسہ نصاب کو پہنچا اور اس پر 1 سال اگر گزرتا ہے تو پھر اس میں سے آپ کو زکات ادا کرنی پڑے گی 2.5% کے حساب سے. یہ سیلری والوں کا بھی حساب ہے، اس کو یاد رکھیں. حاضرین گرامی، یہ کچھ نمایاں صورتیں تھیں جو ہمارے اور آپ کے سماج میں عام طور پہ زکات کے سلسلے میں پوچھی جاتی ہیں، یہ میں نے آپ کے سامنے رکھی. بات کا اختتام ایک اہم پیغام پہ کرنا چاہتا ہوں. حاضرین گرامی، ماہ رمضان کو زکات کا مہینہ مت بنائیے. زکات سال کے 12 مہینوں میں جب جب فرض ہوتی ہے، سال جیسے مکمل ہوتا ہے ادا کیجئے. سال بھر ضرورت مند لوگ رہتے ہیں، لوگوں کی ضرورتیں سال بھر رہتی ہیں، ساری زکات کو رمضان میں لا کے قید کر لینا، ان ضرورت مندوں کو ضرورت پر پیسہ نہ دینے والی غلطی شمار کی جائے گی. زکات کے سلسلے میں ضابطہ یاد رکھیں، جب فرض ہو جائے فوراً ادا کرنا چاہیے، یہی راجح قول ہے. تاخیر کرنا درست نہیں، بلا عذر کے اگر کوئی تاخیر کرتا ہے تو اسلامی شریعت کی نظر میں ایسا کرنے والا آدمی گنہگار ہوتا ہے. اور دوسری اہم بات یہ کہنا چاہوں گا، زندگی میں اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کی عادت ڈالیے. بہت زیادہ نہ دے سکے کوئی بات نہیں، لیکن تھوڑا تھوڑا مسلسل اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرے. اس کو اگر آپ یوں سمجھ لیں گے کہ جس طرح ہم اپنے جسم سے عبادت کرتے ہیں، جسمانی عبادت، ایسے ہی ہمارے مال سے ہم مالی عبادت بھی کرتے ہیں، تو پھر یقین مانیے سال بھر ہم اس عبادت کو بھی انجام دیں گے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا، وفی اموالہم حق معلوم للسائل والمحروم. مومنوں کی ایک صفت یہ بھی ہے کہ ان کے مال میں ایک متعین حق ہوتا ہے، یہ اس کو بھی دیتے ہیں جو ہاتھ پسار کر ان کے سامنے آتا ہے، اور اس کو بھی ڈھونڈ کر دیتے ہیں جو ان کے پاس سائل بن کر، مانگنے والا بن کر نہیں آتا لیکن ضرورت مند ہوتا ہے، نہ پوچھنے کی وجہ سے وہ عام طور پہ محروم رہتا ہے، ایسے محروم آدمی کو بھی وہ دینے کی کوشش کرتے ہیں. اس مالی عبادت کو اپنی زندگی میں انجام دینے کی کوشش کریں. میں اپنی گفتگو کو ختم کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالی سے یہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالی مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو اپنی زندگی میں مالی عبادت انجام دیتے رہنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالی ہم میں سے جن پر بھی زکات فرض ہوتی ہے ان کو زکات بر وقت ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہم جو بھی اللہ کی راہ میں مال خرچ کرتے ہیں اللہ تعالی اسے قبول فرمائے، اور جو باقی ماندہ مال ہیں اللہ تعالی اپنے فضل و کرم سے اس میں خیر و برکت عطا فرمائے. ہم میں سے جو بیمار ہیں اللہ ان کو شفا عطا فرمائے.
فرمائے، جو پریشان حال ہیں اللہ ان کی پریشانیوں کو دوری دور فرمائے، جو لوگ قرض دار ہیں ان کی قرض کی ادائیگی کے اسباب مہیا فرمائے، جو لوگ انتقال کر گئے ہیں اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے، ان کو جنت نصیب فرمائے، جنت میں اعلیٰ مقامات اللہ تعالیٰ ان کو عطا فرمائے۔ ہم میں سے جو لوگ دنیا میں کسی بھی مصیبت میں مبتلا ہیں، پریشانی میں، اللہ اس پریشانی سے نکلنے کا راستہ ان کو سجھا دے، سمجھا دے، اپنے فضل و کرم سے اللہ تعالیٰ ان کو باہر نکال لے۔ اللہ ہماری جان، مال، عزت و آبرو کی حفاظت فرمائے، ہمارے اور آپ کے دین و ایمان کی حفاظت فرمائے۔ اللہ دنیا میں جو بھی نعمتیں عطا کرتا ہے اللہ اس میں برکت عطا فرمائے، عبادتوں کی توفیق عطا فرمائے، اور جو بھی ٹوٹی پھوٹی عبادتیں ہم اور آپ سے ہو رہی اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے ان کو قبول فرما لے۔ اس ماہ رمضان میں جن کے حق میں اللہ تعالیٰ جہنم سے آزادی کا فیصلہ لے کر آئے، ہم سب کو ان میں اللہ تعالیٰ شامل فرمائے، ہم میں سے کسی کو اس فیصلے سے محروم نہ رکھے۔ اللہ تعالیٰ اس رمضان کو ہم سب کی مغفرت کا ذریعہ بنا دے، ہم سب کی معافی کا ذریعہ بنا دے۔ اللہ تعالیٰ باقی رمضان میں بھرپور عبادتیں کرنے اور اس کو راضی کر لے جانے کی توفیق ہم سب کو عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔